نہ ہو درد کی چوٹ جس کے جگر پر تم رحم کرو اہل زمین پر خدا مہربان ہوگا عرش برین پر تم اہل زمین پر رحم کرنا تم اس ہوا کے ساتھ چلنا تم اس باد صبا کے ساتھ چلنا ہمیں ڈاکٹر شاہ فیصل صاحب کو اپنی بات چیف منسٹر بنانا ہے شکریہ بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر مصطفیٰ صاحب آپ کا اب میں منظور کرمانی صاحب سے گزارش کروں گا جو ہمارے ایک ریلیجس اسکالر ہیں کہ وہ مختصرا ایک منٹ کے اندر اندر یہاں پر کیونکہ ہمارے پاس ٹائم بڑا کام ہے تو اس کو پلیز مختصرا یہاں پر آپ کے آ کے اپنے خیال کا اظہار کریں مجھ کو لگتا ہے دوسری سب کے لیڈر ہے جب ہم جمہوری اقدار کی بات کرتے ہیں تو بات کرتے ہیں کہ سب ایک ہی سب میں کھڑے ہو جائیں گے لیکن شاید ہمارے مزاج کے مطابق یہ چیز ابھی شاید ہمارے ذہن میں بات نہیں بنی ہے اس لیے ابھی مجھے مجبور کیا جا رہا ہے کہ میں اسٹیج پہ اپنے کچھ سلیکٹڈ لوگوں کے ساتھ بیٹھوں